चले। रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं बच्चों आप? आज नात कंप्लीट की, उसके बाद तीसरा चैप्टर हमने खिदमतकार कौन वो कंप्लीट कर लिया, और अब हम आपको आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे और उसका नाम है आमना और नीली मछली। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है और आपको पढ़ के मजा आएगा। और इसके लिए आपने सब ने रीडिंग के लिए भी तैयार रहना है। आपने घर में एक दफा लास्ट की रीडिंग करनी है ताकि नेक्स्ट क्लास में जब हम इसकी एक्सरसाइज करें तो आप खुद से मुझे आंसर दे रहे हो, ठीक है? तो सफ़ा नंबर 49 सफ़ा है। और आपने आप सबने खोल ली है बुक? चलें, गुड, सबने खोली है, गुड। हाँ जी, मैं वेट कर रही हूँ। बुक ले आए जल्दी से। सफ़ा नंबर 49, आमना और नीली मछली। ठीक है, मैं एक दफा इसकी रीडिंग करती हूँ, आपने घर में बैठ के रीडिंग करनी है। इस्लामाबाद के करीब एक छोटा सा गांव था जो खूबसूरत पहाड़ों से घिरा हुआ था। इस गांव में बहुत कम लोग रहते थे। गांव में एक बहुत खूबसूरत झील भी थी जिसका पानी ठंडा और इतना साफ था कि पानी की सतह से मछलियां तैरती नजर आती थीं। अब सतह से क्या मतलब है? ऊपर से, यानी पानी को ऊपर से देखते थे तो उसकी अंदर से मछलियां तैरती हुई नजर आती थी। ये इतना क्लियर और ट्रांसपेरेंट था पानी, साफ, कोई इसमें गंद नहीं था। ठीक है, तो आपने पेंसिल अपने हाथ में ली हुई है, जो भी मुश्किल लफ्ज आएगा वो आप अंडरलाइन करते जाएंगे। शफाफ का मतलब है बहुत ज्यादा साफ, ठीक है, शफाफ। अच्छा, आगे है, झील में नीली नाम की एक मछली अपने वालिदैन और बहन भाइयों के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजार रही थी। नीली को गाना गाने और नज़में सुनने का बहुत शौक था। एक रोज जब वो खाना ढूंढने घर से बाहर निकली तो इसे मौसीकी की आवाज आई। मौसीकी को अंडरलाइन करें। मौसीकी मुश्किल लफ्ज है, इसका मतलब मैं आपको बताऊंगी। मौसीकी का मतलब है गीत या गाने, ठीक है, गाना गाने की आवाज उसको आई। और उसको मौसीकी तो बहुत पसंद थी, गाना गाने और नज़में सुनने का उसको बहुत शौक था। तो वो उसको जब मौसीकी की आवाज आई तो फिर क्या किया, नीली ने आवाज की समत, समत को अंडरलाइन करें। समत का मतलब है तरफ, जानिब, उसी मौसीकी की जहां से आवाज आ रही थी उसकी तरफ तैरना शुरू कर दिया। ठीक है, झील की सतह के नजदीक नीली को आमना नजर आई जो नज़म पढ़ रही थी और मछलियों को दाना डाल रही थी। अब एक छोटी सी बच्ची जो झील के किनारे पे बैठी हुई थी, जो नज़म पढ़ी थी, ठीक है, उसको देख लिया उसने। आमना झील के पास ही अपने वालिदैन के साथ एक छोटे से घर में रहती थी। जब आमना ने नीली मछली को देखा तो उसे वो बहुत अच्छी लगी। इसके बाद जब भी आमना झील की सैर को आती तो नीली को दाना जरूर डालती। अब उसका एक शौक बन गया था। ठीक है, अब नेक्स्ट पेज पे हम रीडिंग करेंगे। एक दिन नीली मजे से पानी में तैर रही थी कि उसे पानी थोड़ा गदला। अब गदला को अंडरलाइन करें, ये मुश्किल लफ्ज है। गदला का मतलब है निहायत गंदा, आलूदा, जो साफ ना हो। गदला मालूम हुआ। इसे पानी से तेल की बू भी आने लगी। नीली परेशानी के आलम में घर पहुंची
तो उसने देखा कि उसके छोटे बहन भाई बीमार पड़े हैं, उन्हें सांस लेने में मुश्किल हो रही है। मुश्किल का मतलब है प्रॉब्लम हो रही है उनको, सांस सही तरीके से आ नहीं रहा। ठीक है। नीली घबरा कर झील की सतह तक आई तो उसे अपनी पुरानी सहेली सुनहरी मछली नजर आई। अब नीली आपको पता है ब्लू कलर की मछली थी और सुनहरी गोल्डन कलर की। उसकी जो फ्रेंड है मछली, वो उसकी पुरानी जो फ्रेंड थी उसके सुनहरी मछली उसका नाम था। ठीक है। सुनहरी भी बहुत बीमार लग रही थी। नीली ने जब उसका हाल पूछा तो सुनहरी ने कहा, कल से मेरे घर के करीब मौजूद पानी कुछ अजीब सा है और मुझे सांस लेने में मुश्किल पेश आती है। नीली ने घबरा कर कहा, ये अचानक क्या हुआ है? सुनहरी ने जवाब दिया, झील के पास ही एक नई फैक्ट्री बनी है। फैक्ट्री आपको पता है कारखाना जहाँ भी चीजें बनाई जाती हैं। जब फैक्ट्री चलती है तो उसका जो मटेरियल है लिक्विड, जो पानी की शक्ल में काला सा गंदा सा जो निकल रहा होता है मटेरियल, जो फैक्ट्री चलती है तो वो उसका जो बजाय इसके क्योंकि उसको कहीं दूर किसी एरिया में छोड़ा जाता या प्रॉपर उसको ढांप के लेके जाया जाता, फैक्ट्री के मालिक ने वो एफर्ट नहीं की, बल्कि वो झील के साथ ही के इसमें मिक्स होता रहे, पता ही नहीं चलेगा। ठीक है। इस फैक्ट्री का मालिक सारा गंदा और जहरीला पानी हमारी झील में फेंक रहा है। सुनहरी को तो पता चल गया था, जिससे हमारी झील आलूदा, आलूदा को अंडरलाइन के, आलूदा हो रही है। तो सुनहरी ने जब उसको बताया तो नीली तो बड़ी परेशान हुई। नीली परेशान होकर बोली, अगर इसी तरह गंदा और जहरीला पानी झील में आता रहा तो सब मछलियां मर जाएंगी। ये तो जाहिर सी बात है कि सब मछलियां मर जाएंगी। ओके, सो यहाँ पे उसने जब बताया, नीली तो परेशान हो गई, अगर इसी तरह गंदा और जहरीला पानी झील में आता रहा तो सब मछलियां मर जाएंगी। अभी सुनहरी और नीली ये बात कर रही थी कि उनको थोड़ी दूर एक पाइप नजर आया। इससे पहले कि वो अपनी जान बचाकर भागते, गंदे पानी का एक रेला आया जो सुनहरी और नीली को बहा कर ले गया। वो जो पाइप लगा हुआ था जो फैक्ट्री से कनेक्टेड था, वो उधर से एक रेला, रेला का वर्ड मुश्किल है, रेला का मतलब है सैलाब की तरह इकट्ठा पानी आ जाना, ज्यादा सारा। रेला को अंडरलाइन करें या हाईलाइट कर लें। ठीक है। ठीक है। तो अभी वो बातें कर रही थी कि अचानक से फैक्ट्री से बड़ा ज्यादा सारा पानी का रेला का मतलब है सैलाब की तरह अचानक आया और दोनों को बहा कर ले गया। ठीक है। अब क्या होता है नेक्स्ट। उस दिन आमना जब अपने घर से बाहर निकली तो उसको झील पहले से मुख्तलिफ लगी। जाहिर बात है उस तरीके से वो साफ तो नहीं थी, उस तरीके से उसमें उसकी सतह बाहर से उसको मछलियां तो नजर नहीं आ रही थी कि गंदी हो चुकी थी ना झील। झील से बहुत बदबू आ रही थी और पानी भी बहुत गदला था। गदला का मतलब है साफ नहीं था, शफाफ नहीं था, उसमें पार्टिकल्स थे बहुत सारे ऐड हो चुके थे जो कि गंदा कर रहे थे पानी को। झील के पास पहुंचकर आमना को कुछ मरी हुई मछलियां नजर आई। इन्हीं मछलियों में नीली भी थी। आमना की आंखों में आंसू आ गए और उसने फैक्ट्री के मालिक से बात करने का फैसला किया। जब आमना ने फैक्ट्री के मालिक को सारे मसले से आगाह किया तो उन्होंने उसे तसल्ली दी कि थोड़ा सा गंदा पानी झील की खूबसूरती खराब नहीं करेगा। आमना ने फैक्ट्री के मालिक को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन फैक्ट्री के मालिक सुनने के लिए तैयार ही ना थे।
پھر آمنہ کے ذہن میں ایک منصوبہ آیا اور اس نے فیکٹری کا گندا پانی ایک بالٹی میں ڈالا اور فیکٹری کے مالک کے دفتر کے فرش پر گرا دیا۔ سیٹھ صاحب جب پانی کی بدبو سے گھبرا کر دفتر سے باہر نکلے تو آمنہ نے بڑے احترام سے پوچھا، اگر آپ تھوڑے سے گندے پانی کی بدبو برداشت نہیں کر سکے تو مچھلیاں کیسے برداشت کرتی ہوں گی؟ فیکٹری کے مالک خاموش ہو گئے اور انہوں نے گندے پانی کو ٹھکانے لگانے کا مناسب انتظام کیا۔ اس طرح باقی مچھلیاں آلودگی سے بچ گئیں۔ آلودگی کو بھی انڈر لائن کریں، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے یہ غور کیا تصویروں میں بھی جب کوئی سٹوری ہوتی ہے تو تصویروں کو بھی آپ غور سے دیکھا کریں، آبزرو کیا کریں۔ سب سے پہلے خاص الفاظ آپ کو نظر آ رہے ہیں، گدلا۔ گدلا کا مطلب ہے جو چیز صاف نہ ہو، پانی جو صاف نہ ہو، آلودہ جو کہ گندا ہو چکا ہو، ریلا، سیلاب، بہت زیادہ پانی، موسیقی، گانے گانا یا گیت، شفاف، بہت زیادہ صاف چیز کو شفاف کہتے ہیں۔ اچھا اس تصویر پہ غور کریں، یہ ایک خوبصورت سی جھیل اور اس کی سطح پہ نیچے دیکھ رہے ہیں مچھلیاں نیچے بھی نظر آ رہی ہیں، اتنی صاف تھی پہلے، اور آمنہ اس کو دانا دے رہی ہے مچھلیوں کو اور اتنی خوش ہو رہی ہے، دیکھ سکتے ہیں، یہ آبزرو کریں کتنی خوش ہے مچھلیاں اور انجوائے کر رہی ہیں، اور آمنہ بھی اتنی خوش ہے۔ پھر دوسرے پیج پہ جو تصویر دی گئی ہے یہ دیکھیں، فیکٹری کے پائپ ادھر ڈائریکٹ جھیل کے ساتھ لگا ہوا ہے اور گندا جو آلودہ کر رہا ہے جھیل کو، گندا پانی، گدلا، زہریلا مواد جو ہے پانی کی صورت میں اس میں مکس ہو رہا ہے، اور مچھلی بیچاری دیکھیں کس طرح سے پریشان ہے کہ ہم کدھر جائیں، یہ سارا پانی گندا ہو رہا ہے۔ نیکسٹ پکچر آپ دیکھیں، جو آمنہ نے پلان، پہلے تو فیکٹری کے مالک سے بات کی کہ اس طرح سے یہ مسئلہ ہے اور مچھلیاں مر رہی ہیں اور کچھ مر بھی گئی ہیں، تو اس نے کہا نہیں یہ تھوڑا سا پانی ادھر جاتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں کرے گا، تو اس نے پلان جو بنایا کہ ایک بالٹی میں گندا پانی لیا فیکٹری کا، ٹھیک ہے، فیکٹری کا گندا پانی لیا اور جھیل سے نہیں لیا، ایک بالٹی فیکٹری کا گندا پانی لیا اور اس کے دفتر کے باہر گرا دیا، تو اس کو فوراً سیٹھ صاحب کو بدبو آنا شروع ہوئی اور دفتر سے باہر نکلے اور ان سے گندے پانی کی بدبو برداشت نہیں ہوئی، تو آمنہ نے اس موقع پہ کہا کہ اگر آپ سے یہ تھوڑی سی برداشت نہیں ہوتی تو بیٹا آواز نہ نکالیں، غور سے سنیں، تھوڑا سا بس لیسن رہ گیا۔ تو اس یہاں پہ دیکھیں کہ آمنہ ایک بالٹی گندے پانی، اسی فیکٹری کے گندے پانی کی بالٹی اس کے دفتر کے باہر گرا رہی ہے، اور وہ سیٹھ صاحب جی بھاگے جا رہے ہیں کہ یہ بدبو اتنی گندی بدبو کدھر سے آ رہی ہے، اس سے برداشت نہیں ہو رہی، تو آمنہ نے اس موقع پہ کہا کہ آپ اتنی تھوڑے سے گندے پانی کو برداشت نہیں کرتے تو مچھلیاں کیسے برداشت کریں گی؟ تو فیکٹری کے مالک اس موقع پہ خاموش ہو گیا اور اس نے پھر اس کو سبق آ گیا کہ گندے پانی کو جو ہے ایک مناسب ٹھکانے پر انتظام کیا جائے، ایک خاص ٹھکانے پر گندے پانی کو لگانا چاہیے جس سے جو نہ پانی کی آلودگی ہو، نہ اس سے ہوا کی آلودگی ہو، اور نہ ہی کوئی اس سے کوئی اور جانور زندہ چیز اس سے اس کو نقصان پہنچے، تو اس طرح باقی مچھلیاں بھی آلودگی سے بچ گئیں۔ تو یہ بہت انٹرسٹنگ سی سٹوری ہے، آمنہ اور نیلی مچھلی، ایک نیلی مچھلی کی چلو جان چلی گئی لیکن آمنہ کو احساس ہوا کہ وہ کس طریقے سے باقی مچھلیوں کی جان بچائے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے اس میں آپ کو تینوں پیجز جو ہیں وہ بہت انٹرسٹنگ سٹوری بتائی گئی ہے کہ جی ایک اسلام آباد کے قریب گاؤں ہے اور گاؤں بہت پیارا ہے اور اس کی جھیل بھی ہے، جھیل اور اس کو خوبصورت کرتی ہے، اور اس میں اتنا صاف اور ٹھنڈا پانی ہے اور اس میں مچھلیاں نظر آتی ہیں، اور ایک چھوٹی سی بچی جو اس جھیل کے پاس رہتی ہے اور وہ کبھی کبھار سیر کے لیے آتی ہے اور دانا لے کے آتی ہے،
اور ان مچھلیوں کو دانا دیتی ہے اور خوش ہوتی ہے. لیکن ایک دن جب اس نے دیکھا کہ مچھلیاں تو مری پڑی ہیں جو اس کی پسند کی نیلی مچھلی تھی, اور اس دوران وہ مچھلی کی گفتگو بھی ہوتی ہے کہ مچھلیاں بیمار ہوتی ہیں, نیلی مچھلی اس کے بہن بھائی بھی بیمار ہوتے ہیں, تو سنہری مچھلی اس کی دوست اس کو بتاتی ہے کہ اس کے گھر کے ساتھ ایک فیکٹری ہے, اور فیکٹری سے جو پانی نکل کے جھیل کے اندر جا رہے اور پانی کو گندا کر رہے, اور پانی کو گندا کر رہے, اور اس کے بعد اس سے جو ہے ساری مچھلیاں بیمار ہو رہی ہیں. تو اس طرح سے جو پھر اس کے بعد آمنہ جب جاتی ہے تو ایک دن بہت ساری مچھلیاں مری پڑی ہوتی ہیں, اور وہ جب دیکھتی ہے کہ نیلی مچھلی بھی مر چکی ہے اس گندے پانی کی وجہ سے, آلودہ اور زہریلا پانی جو جھیل میں مکس کیا گیا ہے فیکٹری سے, ایک پائپ ڈائریکٹ جھیل کے اندر آ رہے ہیں, اور اس وجہ سے وہ بڑی پریشان ہوئی, اور اس نے فیکٹری کے مالک کو جا کے بتایا کہ اس کا کوئی حل ڈھونڈے, اس طرح سے تو ساری مچھلیاں مر جائیں گی. تو اس نے پہلے تو دھیان نہیں دیا, اس نے اتنا توجہ نہیں دی کہ کچھ نہیں ہوتا, اتنا تھوڑا سا پانی جاتا ہے اور اس سے جھیل خراب نہیں ہوتی, اور جھیل بہت بڑی ہے اور یہ. لیکن پھر آمنہ نے اس کو سمجھانے کی بہت کوشش کی, لیکن وہ سننے کے لیے تیار بھی نہیں تھا. پھر سیٹھ صاحب کو سبق سکھانے کے لیے اس نے ایک منصوبہ بنایا کہ پانی کی اسی فیکٹری کے پانی کی ایک بالٹی لی اور اس کے دفتر کے باہر گرا دی, اور جب اس کو اسمیل آئی, بدبو آئی اس پانی کی, تو وہ باہر نکل آیا کیونکہ اس سے برداشت نہیں ہو رہی تھی. اور جب وہ باہر آیا تو آمنہ نے اس کو کہا کہ اتنی تھوڑی سی پانی کی بدبو آپ سے برداشت نہیں ہوتی, اور مچھلیاں کیسے برداشت کریں گی. تو سیٹھ صاحب کو پھر احساس ہوا, اور اس نے پھر جو مواد ہے زہریلا وہ اس نے مناسب ٹھکانے پہ لگانے کا انتظام کیا ہے, اور اس طرح سے باقی مچھلیاں آلودگی سے بچ گئی, ان کی زندگی کی حفاظت کی گئی. تو اس طریقے سے یہ آپ کے لیے میسج ہے کہ ہمیں جو اپنے ارد گرد کا ماحول ہے اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہماری کسی کام کی وجہ سے کوئی چیز خراب تو نہیں ہو رہی, کسی کی جان کو نفرت, کسی کی جان کو کوئی نقصان تو نہیں پہنچ رہا, جس طرح مچھلیاں مر رہی تھیں, ٹھیک ہے, اور اس کو اس طرح سے احساس نہیں تھا کہ مچھلیوں کو کی جان کتنی قیمتی ہے اور ان کا خیال رکھنا چاہیے. تو ہم سب کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ ساری چیزیں جو خوبصورتی میں اضافہ کرتی ہیں, اور ان کا بھی فطرت پہ بہت سارا حق ہے, ٹھیک ہے, تو ہمیں ان سب چیزوں کی کیئر کرنی چاہیے. یہ آپ نے لیسن کی اچھی طرح سے ریڈنگ کرنی ہے, گھر میں پڑھائی کرنی ہے, تاکہ جب میں نیکسٹ کلاس, کل آپ کی کلاس نہیں ہے, کل وینسڈے آپ کا اردو کا آف ہوتا ہے, تھرسڈے کو جب میں اس کی مشق کراؤں گی تو آپ کے کانسیپٹ کلیئر ہونے چاہیے. ایک دفعہ دیکھیے ریڈنگ بھی ہوئی ہے, پھر میں نے تھوڑا سا آپ کو بتایا کہ اسٹوری میں کیا بتانا چاہ رہے ہیں, اسٹوری کی مفہوم کیا ہے, ٹھیک ہے, وہ بھی میں نے آپ کو اپنے ورڈنگ میں بتائی ہے, اور آپ کو تصویروں کا بھی بتایا کہ تصویریں دیکھ کے بھی آپ کو اسٹوری سمجھ میں آ جاتی ہے, ٹھیک ہے. بہت ہی سمپل سی پیاری سی اسٹوری ہے, اور آپ نے پھر بھی ریڈنگ کرنی ہے, اور 5-6 لفظ, اس میں زیادہ لفظ مشکل نہیں ہے. ریلا جس طرح ہے, گدلا, شفاف, اس طرح کے جو خاص الفاظ 5-6 ہیں وہ آپ کو کلیئر ہوں گے تو آپ جملے بھی بنائیں گے, آپ کو معنی کلیئر ہونے چاہیے, ٹھیک ہے. تو یہ ہمارا آج کا سبق ہے, اور آج کا گھر کا کام بھی یہی ہے کہ آپ نے گھر بیٹھ کے ایک دفعہ ریڈنگ کرنی ہے, اچھی طرح ذرا غور سے تصویروں کو بھی آبزرو کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی, پھر ہم نیکسٹ کلاس میں آگے بڑھیں گے اور ایکسرسائز کریں گے, ٹھیک ہے. آپ کو میں ریڈنگ کے لیے ٹائم دے رہی ہوں, آپ ریڈنگ کریں, ٹھیک ہے, اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں. جب تھرسڈے کو کلاس کے لیے بیٹھیں تو کوئی بچہ مجھے یہ نہ کہے کہ میم میرے پاس بک نہیں ہے, آئی ایم سٹنگ وداؤٹ بک. نو, بکس اور اپنے ساتھ اسٹیشنری لے کے بیٹھیں اور اٹینٹو ہو کے بیٹھیں. کوئی جب آپ کلاس لے رہے ہو, کوئی آپ کے ساتھ بہن بھائی پیچھے سے بیک گراؤنڈ میں آواز نہ آ رہی ہو, اور آپ بالکل ہی اٹینٹو ہو کے بیٹھیں, ٹھیک ہے. اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ یہ ہم کریں گے انٹرسٹنگ چیپٹر کی, اور اپنا خیال رکھیں, ٹھیک ہے. اسٹے ہوم, اسٹے سیف.
اللہ حافظ.